रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन या रब्बल आलमीन। किताब यस अस परान बसाइरुन फिल फितन कि अकिस इंसानस अकिस मुसलमानस कत पे गि फितनन हंदिस दौरस अंदर अख बसीरत आसि और अत मज पोर अस पत कुन यम बाब मुसन्निफ गणान गोडनुक तहदीरुन नबी यी उम्मतहू मिनल फितन कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर खबरदार पन उम्मत कम निशन फितनों निशन और तम पत कोरुक बयान अल फितनु युस फितन वाक़अतुन ला महाला फितन गसन वाक़या तथ मज कह चार कहें योस त पेशन गोई कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सह गि मगर तम ब्रोट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमो तमुक तहदीर त बयान कोरमुत यानी अगर दोद कोरुक बयान तमुक दवा त कोर मुहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलामो बयान या कुरानस अंदर त आमुत तमिच वजाहत बयान करने और पतमिस क्लास अंदर परान सो अल हज़रु मिन शर्रि बाबुन मिन अबवाबिल खैर कि खबरदार करुन शर निशन ये हसा खैर के दरवाजों मज दरवाज अकुई दरवाज कि इंसान आसि सिर्फ खैर खैर वनान और शर वन कहें बल्कि ये इंसान शरस पे इंसानस बेस रहबरी कर रहनुमाई कर कि शर गो क्या अम नश कत पे हेको बचित यह बजात खुद अहम खैर बल्कि इस पोर हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सब तम दपान कि सहाबा सवाल करान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल खैर खैरस मुतल्लिक और बह सवाल करान अनिश शरस मुतल्लिक ताकि बह बच तमो निशन बह रोज तमो निशन महफूज। और अम पत मुसन्निफ युस बाब अम पत कायम करान मिन तबाइल फितन यानी यम फितनिक नेचर्स आसान यम मुख्तलिफ यथ मज पत कुन पोर त और अत मज यह आसान कि इंसान वुचान बाज़ औकात अख फितन और अख यह पान फितन यह काम और बे फितन यह कि इंसान आसि कांसे मुनकर वुचान यह आसि शर वुचान और यह आसि जबान खोलान कहें यह बजात खुद अख फितना इंसान आसि बुराई वुचान मुनकरात वुचान शिरक वुचान बिदात वुचान खुराफात वुचान बेहयाई तो बेशर्मी हिंद मामलात वुचान और अम पत आसि अत खिलाफ जबान खोलान अत खिलाफ आसि मुतहर्रिक गसान कहें अम्स आसि गैरतुक मामला आसान कहें कि अल्लाह ताला सनिस निज़ामस और मुहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सनिस निज़ामस रद्द बदल करना तथ खिलाफ काम करना यह बजात खुद अख फितन मगर यह फितन युथ मामल कि यह अगर इंसान छप करान यह पानस सत फितनन हुंद अंबार अख पत किन अनान ये इंसान फितनस पे छप कर कुन मुनकरस पे छप कर यह मुनकर पोर अस पत कुन हर कह मासी हर कह मुनकर यह क्या यह फितना ये इंसान छप कर अत पे यह पान अख मुनकर अन पानस सत 10 मुनकरन ये इंसान गोड़े अत पे छप कर वल यह मामूली गलती यह लकट गलती परवाह कहें अमिच उलमा बयान करान और मुसन्निफन तत बयान कोरमुत दपान अगर इंसान आसि वुच कि वन फितन तीत कहें मामूली मगर तम पत अगर न यह सुफहा अगर न यह बेवकूफ़न हिंद अथ रट अगर न यह तिमन लांकम कस अगर न यह तिमन नसीहत कर अगर न यह अमर बिन मारूफ और नही अनिल मुनकर कर तेल हसा तम पत तह फितना कि इंसान वन यह मामूली कत अत परवाह कहें अमिच अगर मिसाल निमो वनकस आम एप्लिके वनकस सनिस माशरस अंदर कि यमिस इंसानस औलाद आसान गरस अंदर ये सह लकुट आसान चाहे लड़का या चाहे कूर एक मोल मोज वनान दपान यह वन लकट अमिस क्या परवाह अमिस क्या वन हिजाबस कर यह वन लकुट वन परवाह यम यह परवाह करान करान टाइम वातान कि यह कूर आसान अत हालतस अंदर कि यमिस वुचित शैतान त मंदान कि यीचा गुमराही यीचा बेहयाई यीचा बेशर्मी कि अम पत हद रोजान तथ कहें कि कत हालतस अंदर आज सोन माशर पन पान मगर स्टार्ट कत पे गसान वन लकुट वन परवाह वन क्या परवाह वन यह लकुट मामूली मसल
वन यह बचगानस अंदर ठीक है वन यह नुक या वन यह नीची यह पकान इथे पे मामल मगर अख टाइम वातान कि अम पे यह हलाकत तो बर्बादी हुंद मामल वातान इथे पे अख फितनुक मामल ये कि इंसान यह सुफहा यानी यम जाहिल आसन यमन इल्म आस कहीं ये विज यम लागन कथ करें माशरस अंदर ये इंसान यहंद जरिए पे फितना आम गसान यहंदन आसन लाकम कसन तमिस यमिस पाई कि यह गलत वनान अमिस लाजमी तौर अमिस वन दपान े कथ पे दीनस अंदर कथ कर हालांकि ऐसे कह हैसियत दीनस अंदर कहें इंसान हेक वन कि कह इंसान वन ये मुसन्निफन बयान कोर मा अरदना इल्ला खैर कह इंसान वन मे न इराद कहीं मगर बहुत खैर यहान यह आम कथ कशर पे माशरस अंदर अम अत मज खैरी परवाह कहें अमिश बुखारियस अंदर हदीस नोमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सब बयान करान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो मसलुल क़ाइमि अला हुदूदिल्लाह तम सज मिसाल युस कायम कत पे अल्लाह ताला सदन हुदूदन पे अल्लाह ताला सदिस कानूनस पे अल्लाह ताला सदिस शरीयतस पे वल वाक़ई फीहा और सो इंसान युस तथ मज वाक़ गो युस तथ मज पेवान कमसली कौमिन तमि कौमच मिसाल दिजक इस्तहम्मु अला सफीनतिन यम अकिस नाव खसान फ़असाब बअदुहुम आलाहा व बअदुहुम अस्फलहा और अथ नाव स्टोरीज पोर अख आबस तल और अख आबस पे दपान कहन आय जाय हेरी और कहन आय जाय बन दपान फ़कान लज़ीन फ़ी अस्फलिहा यम वन बनिम इज़स्तक़ौ मिनल माई अगर यमन कशर पे वनो ये आब ज़रूरत त्रेश चेन मुर्रू अला मन फ़ौक़हुम यम कमन किन गुजरान यम हेरी हेर पे खसन और दरिया मज पे आब खालुन और अम पे बयान करान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दपान फ़क़ालू यमो वोन यम बनिम लौ अन्ना खरक़ना मिन फ़ी नसीबिना खरक़न अगर अस बन किनी अत नाव गोदा कह करहो वलम नुज़ि मन फ़ौक़ना सान सत वातह न इज़ा यम हेर गो यहज नियत क्या अत क्या यहज नियत ना सही यमन हेरमेन इज़ा दिन यमन कह शरक मामल यमन तुथ कह मामल कह कि यम सतन बेस नुकसान वातनावन बल्कि यम वन अस पेवान हेरमेन पेठ नेरुन तिमो मज नेरुन तिमन अजाब गसान इसलिए अस क्या करो बने गोद अख और अम सत वात हेरमेन कह नुकसान कहें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो फ़इन यत्रुकूहुम अगर तु यम त्रवियुक तथ पे वमा अरादू यमो इराद कोर हलकू जमीआ हलाक गसन सारी यम बन तम गसन हलाक और यम हेर तम गसन हलाक और अगर अस मिसाल यह वो कि अगर वह हेरू वन मे क्या गोद करिन यमन अच आब मे अच आब मगर गोड आब आसान कमन बनमेन मगर सह कमन फाटरावान सह फाटरावान हेरमेन सह वाल वार वार सह नाव बोन योतान नाव गरक गछ यह मामल आसान तमि मुसलमान माशरुक ते अगर मुसलमान हज अक्सरियत ते आसी मगर तिम आसन मुनकरात वुचान अम पत वन मुसलमान मे क्या गर अम सुन मे क्या लड़के नेचू अम सुन मे क्या कूर अम सज मे क्या ये अमिस खुश कर करतन पन्नी जिंदगी हुन हर कह मालिक हर कह इंसानस आसान ना युस वेस्टर्न आम कोर यथ वन तिम फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ लिविंग आज़ादी ये अमिस खुश कर वन ये अमिस खुश कर वुच इंसान हसा आमुत आज़ाद बनावन यह सही कथ अस वनो कि इंसान आज़ाद ये अमिस खुश कर और सो आज़ादी वुच वनकस कि वेस्टस मज क्या सो आज़ादी कि अख औलाद अख नेचू पन्ने माज सतन बदकारी करान अख नेचू पन्ने बेन सतन नाजायज रिश्त थवान और अत वन यह क्या इंसानस यह हसा फ्रीडम ऑफ लिविंग यह आज़ाद आमुत बनाना वजह क्या वजह गसान अख चीज स्टार्ट इंसान वन दपे बाज़ औकात आम स्टार्टस नीयत असल त मगर यह आसि जाहिल अमिस आसि न पाई और इमाम और अम पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावान दपान वमा अरादू हलकू जमिया अगर यमन यल त्रावन तथ पे यमो इराद कोर यम गसन सारी हलाक व इन अखजू अला ऐदीहिम और अगर यमन अथ रटन नजौ व नजौ जमिया बनिम त बचन और बाकी सारी त बचन गो इंसानस आसान इस्लामी माशरस अंदर या वनो अकिस पुर अमन माशरस अंदर
یُس اِنسانَس آسہِ فِتنو نِش پاک تھاوُن پَنُن پان پَنُن گرٕ پَنُن معاشرٕ أمِس چھُنہٕ اَتھ منٛز صرف پَنُن سونٛچُن أمِس چھُ سونٛچُن یِتھَے پٲٹھۍ اَمہِ ناوِ ہُنٛد کہِ یُس أمِس معاشرٕ أنٛدۍ أنٛدۍ سوسایٹی چھےٚ یِہٕے چھےٚ یہِ ناو اگر یہِ بیٚیِس چھُنہ اَتھ ناوِ دِوان برٛیٖچ کَرنہٕ گوٚد کَرنہٕ یہِ آب واتہِ وارٕ وارٕ کوٚتَتھ أمۍ سٕنٛدِس گَرَس تہِ یہِ کَرِ أمِس تہِ ہلاک تباہ تہٕ برباد ہلاک یہِ گژھِ نہٕ وَنُن ہے یہِ چھُ یہِ مےٚ چھُنہٕ اَتھ سۭتۍ کِہیٖنۍ أمِس چھُ اِمام ابن مبارک رحمہ اللہ صٲب اَتھ زُہدَس اَندَر بیان کَران دَپان نعمان بِن بشیٖر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ییٚمہِ وِزِ یہِ حدیٖث ٲسۍ نہ یَژھان بیان کَرُن اور تَمہِ پَتہٕ ٲسۍ تِم بیان یقوٗل قبلہُ تِم ٲسۍ بیان کَران یا ایُّہا الناس اے لوٗکو خُذوٗ علی ایدی صُفہائکُم یِم معاشرَس اَندَر تُہٕنٛدۍ بیوقوٗف لُکھ آسَن جاہِل لُکھ آسَن تِہِنٛدِ اَتہِ اَتھٕ رٔٹِو قبلہ ان تُہلِکوٗ اَمہِ برونٛٹھ کہِ تُہۍ سٲری کیٛاہ گٔژھِو تُہۍ سٲری گٔژھِو ہلاک اَمہِ برونٛٹھ کٔرِو تِہنٛدٮ۪ن اَتھَن تھپھ اور یہِ چھُ اَکھ لازمی ملزوٗم چیٖز ہر کٲنٛسہِ مُسلمانَس پٮ۪ٹھ اَکھ کہِ ییٚمِس ییٖژاہ استطاعت آسہِ سُہ گژھِ تیٖژاہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکرٕچ کٲم کَرٕنۍ اور خاص کر ییٚتٮ۪تھ اِنسانَس اَکھ حقہِ اختیار حٲصِل چھُ حقہِ اختیار چھُ حٲصِل مٲلِس سُہ چھُ حٲصِل أکِس خانٛدارَس سُہ چھُ حٲصِل أکِس زِٹھِس سُہ چھُ آسان بعض اوقات حٲصِل کُنہِ محلَس اَندَر اگر کانٛہہ کمیٖٹی چھےٚ اگر کانٛہہ زیُٹھ چھُ ییٚمِس اَنڈَر محلٕکۍ اختیارات چھِ أمِس چھُ یہِ حقہِ اختیارات حٲصِل آمٕتۍ کَرنہٕ یہِ ہیٚکہِ کانٛہہ فٲصلہٕ کانٛہہ کٔرِتھ اگر یہِ اِنسان ژھۄپہٕ کٔرِتھ بیٚہوان چھُ أمِس اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ چھےٚ پانَس تہِ یہِ ہلاکت تہٕ بربٲدی أمی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو تہِ فرمو کُلُکُم راعٍ و کُلُکُم مسؤوٗل عن رعیتہِ تۄہہِ منٛز چھُ ہر کانٛہہ اکھ نِگہبان اکھ پۄہل اور ہر کٲنٛسہِ أمِس نِگہبانس أمِس زِٹھِس أمِس پۄہلِس کیٛاہ گژھِ پگاہ أمِس گژھِ پگاہ سوال أمِس مٲلِس گژھِ سوال أمِس ماجہِ گژھِ سوال یہِ موج تہِ چھےٚ نگران یہِ چھُنہٕ صرف مولوی یوت آسان أمٮ۪ن دۄنوٕنی گژھِ سوال کُنہِ جایہِ کانٛہہ اِدارٕ چھُ یَتھ منٛز یُس زیُٹھ چھُ تٔمِس اِدارٕ کِس زِٹھِس تہِ گژھِ سوال اِدارُک زیُٹھ کُنہِ اِدارُک زیُٹھ گژھِ نہٕ وَنُن وَلہٕ مےٚ چھُ مُلٲزِم مےٚ گژھِ کٲم نیرٕنۍ مےٚ کیٛاہ پَتہٕ یی نٮ۪ماز پٔرۍتَن یا مَتہٕ پٔرۍتَن کۭتیاہ اِدارٕ چھِ تِم چھِ وٕچھان بعض اوقات تِم مُنقرات تہِ پنٛنِس اِدارَس اَندَر اور پَتہٕ چھِ أچھ وَٹان دَپان مےٚ چھِنہ پَنٕنۍ کٲم نیران مےٚ کیٛاہ اَتھ سۭتۍ مےٚ گژھِ پَنٕنۍ کٲم نیرٕنۍ یہِ خۄش کَرٮ۪کھ تہِ کٔرۍتَن یہِ چھُنہٕ أکِس مُسلمان سُنٛد شیوا بیٚیہِ سُہ یُس اِنسان فِتنو نِش بَچُن آسہِ یَژھان اور تی چھُ مُصنِف اَمہِ پَتہٕ بیان کَران دَپان اِنسان اگرے وٕچھِ کہِ یُس یہِ ہسا یہِ اِنسان اوس یِمو یِم بٔنیٖمہِ ناوِ اَندَر ٲسۍ یِم ٲسۍ نہٕ کِہیٖنۍ یَژھان مگر یِم ٲسۍ دَپان أسۍ ہسا چھِ صرف خٲر یَژھان ہیٚرمٮ۪ن خٲطرٕ مگر اَصلَس ٲسۍ یِم پانَس خٲطرٕ تہِ بربٲدی ہُنٛد سامان تیار کَران اور یِم ہیٚرمٮ۪ن یِہِنٛدِ خٲطرٕ یِم خٲرُک معاملہٕ ٲسۍ کَران تِمن خٲطرٕ تہِ ٲسۍ یِم کَران بربٲدی ہُنٛد سامان تیار اور مُصنِفَن چھُ بیان کوٚرمُت دَپان قالَ بعضُ اشائخ الشام دَپان بعض شیخ شامٕکۍ تِم ٲسۍ بیان کَران دَپان من آتا من نفسِہ اسباب الفتنتِ اولًا یعنی ییٚمہِ پَنُن پان فِتنَن منٛز گۄڈنٮ۪تھ سٹاٹَس پھسو کُنہِ جایہِ لم ینجُ آخِرن اَمیُک ٲخری حِصہٕ نِش تہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ بٔچِتھ کِہیٖنۍ یُس مےٚ پٔتمہِ کلاسَس اَندَر اگر تۄہہِ یاد آسہِ مےٚ کوٚر بیان کہِ یُس فِتنَن منٛز وَسُن چھُ یِم فِتنہٕ چھُ یہِ چھُ اکھ آب تیز وَسُن اکھ دٔریاب اکھ یُس اِنسان یہِ وَنہِ نہ بہٕ وٕچھِ ہا بٔٹھِس پٮ۪ٹھ سرٛان کٔرِتھ تٔمِس چھُ یہِ نِوان آب پَتہٕ پانَس سۭتۍ بہٲوِتھ یُس عقل منٛد آسہِ سُہ وَنہِ یِہوٚے پرٛکاشَن اِز بیٹر دٮ۪ن کیور سُہ چھُ وَنان بہتر چھُ بہٕ وَسٕے نہٕ مےٚ چھَنہٕ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اَتھ منٛز مےٚ چھَنہٕ تیٖژاہ ژھرٛانٛٹھ تہِ کِہیٖنۍ کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ اَتھ منٛز سٔروایِو کٔرِتھ اور وۄنۍ اگر کٲنٛسہِ ژھرٛانٛٹھ آسان تہِ چھےٚ مگر ییٚمہِ وِزِ آبَس تیز بہاو تہِ آسان چھُ سُہ تہِ کیٛاہ چھُ تَمہِ وِزِ وَنان سُہ چھُ وَنان نہ وٕنکٮ۪س چھُ خطرٕ وٕنکٮ۪س چھُنہٕ اور بہتر وَسُن اگر بہٕ ژھرٛانٛٹہِ منٛز ایٚکٕسپٲٹ تہِ چھُس تَمہِ پَتہٕ تہِ چھُنہٕ بہتر اور وَسُن کِہیٖنۍ کیٛازِکہِ آز چھُ آبَس بہاو زیادٕ یِتھَے پٲٹھۍ ییٚلہِ أسۍ آز وٕچھو آز چھُ فِتنَن تہِ بہاو کوٗتاہ واریاہ زیادٕ تی ٲسۍ بیان کَران دَپان ییٚمۍ پنٛنہِ نفٕس ترٛوو فِتنَن منٛز اولًا لم ینجُ آخِرن یعنی سُہ ہیٚکہِ نہٕ ٲخرَس اَندَر تہِ بٔچِتھ کِہیٖنۍ وَلو کانہ جاہِدن اگر سُہ تَتھ پٮ۪ٹھ محنت تہٕ مشقت تہِ کَرِ تَمہِ پَتہٕ تہِ ہیٚکہِ نہٕ سُہ اَتھ منٛز بٔچِتھ کِہیٖنۍ اور یہِ چھُ یِتھُے کہِ یہِ فِتنہٕ چھُ آسان یہِ چھُ پَنُن اَثر اکھ ترٛاوان یِتھ کٔنۍ مےٚ اَمہِ برونٛٹھ تہِ عرض چھُ کوٚرمُت کہِ اِنسان یُس گۄناہ چھُنہ یہِ چھُ پَنُن اکھ سُہ اثر ترٛاوان یُس نہٕ اِنسانَس پَتہٕ بٔڑِتھ تہِ نیران چھُ کِہیٖنۍ
أمِس چھُس باسان اکثر یِمن لۄکٹٮ۪ن جوانن ییٚتٮ۪تھ کران یا یِم لۄکٕٹۍ چھِ کہِ یوٗتاہ یِم وٕنکہِ پٮ۪ٹھٕے محنت مشقت کرن نہ یِم وَنان اَسہِ چھِ پَنٕنۍ أچھ تھاونہِ پاک پَنُن دِل تھاوُن پاک پَنُن دٮ۪ماغ تھاوُن پاک پَنُن ذہن تھاوُن پاک تیوٗتاہ روزِ یِمن پاک دِل دٮ۪ماغ ذہن برونٛٹھ کُن تہِ اگر اَتھ منٛز وٕنکیٚس غلازت ژایہِ نہ اور پگہہ بَنہِ یہِ پاک پگہہ کرِ یہِ پاک پَنُن پان مگر یۄس ہُہ پَنُن اثر چھُنہ آسان سُہ چھُ پَنُن اثر روزان سُہ چھُنہٕ یہِ تھوٚد وۄتھان چھُنہٕ سُہ پَتہٕ سہل سہل کیازِ أمۍ چھِ آسان کانٛہہ سُہ چیٖز وٕچھمُت یُس نہٕ أمِس وٕچھُن اوس اَمہِ برونٛٹھ کِہینۍ یہِ چھُ اَتھ پَنُن اثر اکھ گۄنہَس اکھ اَتھ فِتنَس چھُ پَنُن اثر اکھ مِنہاج السُنت النبویہ یُس کِتاب چھِ اِمام ابن تیمیہ رحمہ اللہ صٲب یا اَتھ منٛز چھُ ابن تیمیہ رحمہ اللہ صٲب بیان کران دَپان وَل فِتنۃ اِذا وقعت دَپان ییٚلہِ فِتنہٕ واقعہ چھُ گژھان عجز العقلاء یِم اَتھ منٛز عقل منٛد آسان چھِ تِم چھِ عاجز گژھان فیہا اَتھ فِتنن اندر ان دفع السفہاء کہِ یِم رَٹن بیوقوٗفن اَمہِ نِش دوٗر کہِ یِم رَٹن کٕمن دوٗر اَمہِ نِش بیوقوٗف کٕم چھِ مُراد یِم جاہِل آسان یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان اَمہِ نِش دوٗر رٔٹِتھ یِمن کِہینۍ دَپان وہذا شأن الفتن دَپان یہِ چھُ فِتنُک اثر کہِ یِم عقل منٛد تہِ آسان چھِ یِم چھِنہٕ ہٮ۪کان فِتنن منٛز أمِس جٲہِلس تہِ دوٗر رٔٹِتھ کِہینۍ اور اَمہِ پتہٕ اوس اِمام ابن تیمیہ رحمہ اللہ صٲب آیت یہِ بیان کران واتقوا فتنة تُہۍ کھوٗژِو فِتنن لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ یعنی ییٚلہِ فِتنہٕ یی سُہ یی نہٕ صرف تِمنٕے یوت کینٛہہ کہِ یِمو ظُلم کوٚر یِم خاص آسن بلکہِ فِتنہٕ کٕمن پٮ۪ٹھ چھُ پتہٕ یِوان سُہ چھُ عام یِوان یِتھ کٔنۍ اما عایشہ چھِ اَکہِ لٹہِ بیان کران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یُتھ فرمو کہِ اکھ وقت واتہِ یُس زٔمیٖن یی سُہ تتھ منٛز یِن لُکھ دساونہٕ اما عایشہ کیاہ چھِ بیان کران رضی اللہ تعالیٰ عنہا تتھ منٛز حظ چھِ کینٛہہ تِم لُکھ یِم بازٕرۍ لُکھ چھِ یِم کینٛہہ چیٖز آسان دُکانس پٮ۪ٹھ آسان کانٛہہ چیٖز کٕنان یِمن نہٕ فِتنن ہُنٛد یا یِمن نہٕ تمہِ کامہِ ہُنٛد کانٛہہ غرض آسہِ کِہینۍ نہٕ رسول اللہ صلی اللہ فرمو تِم یِن دساونہٕ اول پٮ۪ٹھٕ ٲخرس تام پتہٕ ییٚلہِ قیامتس دۄہ وۄتھن تِم وۄتھن پننِس نیتس پٮ۪ٹھ یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ فِتنن ہُنٛد معاملہٕ تہِ یِتھُے فِتنہٕ یِن سُہ چھُنہٕ چُنِتھ یِوان کُنہِ کٲنٛسہِ نفرس پٮ۪ٹھ اور اتھ منٛز چھُ کُنہِ نتہٕ کُنہِ تہِ جایہِ ذِمہٕ دار آسان سُہ تہِ یُس فِتنو نِش بٔچِتھ چھُ آسان مگر یہِ چھُ ذِمہٕ دار آسان اتھ فِتنس پھٔہلاونُک امہِ طٔریٖقہٕ یہِ کیاہ چھُ کران یہِ چھُ وقتہٕ وِزِ یتھ ونان چھِ أچھ وٹان یہِ چھُ ژھۄپہٕ کران یِہے مِثال دِژ مےٚ ٹھیٖک مِثال اَسہِ چھُ گژھان شُر چھُ بعض اوقات گژھان ماتامال نہ گژھان لاڈ پیار چھُ آسان پتہٕ چھُ مول ونان ہے وۄنۍ کیاہ ونو أمِس چھِ انان پلو ماتامالٕکۍ اصل مگر سُہ چھُ آسان فیشنیبل پلو أمِس بچس چھُ تِتھ پٲٹھۍ انسان یہِ چھُ أمِس وٕچھان یِتھ پٲٹھۍ کہِ أمِس چھِ پاے آسان یہِ چھُ مُنکر مگر یہِ چھُ ونان کہِ یا تہِ ونہِ یہِ وُنہِ چھُنہٕ پرواے کِہینۍ یا تہِ کیاہ چھُ یہِ کران یا چھُ یہِ ژھۄپہٕ کران پتہٕ چھُ اکھ ٹایم واتان یہِ مول چھُ واتان بٕتھِ بٕتھِ دِنس یہِ چھُ اتھ اثر پنُن بہرحال امہِ پتہٕ چھُ مُصنِف بیان کران نوٚو باب دپان نوٗر الفتنہ یُس فِتنُک نوٗر چھُ یعددُ ظُلُمات الفتنہ یعنی یُس یہِ نوٗر چھُنہ فِتنُک گۄڈٕنیتھ یُس اَسہِ پٔتمہِ لٹہِ بیان کوٚر سُہ شعر کیاہ کوٚر اَسہِ بیان یاد چھا کٲنٛسہِ کٲشِر پٲٹھی اردوٗ پٲٹھی کیاہ اوس سُہ شعر کہِ ییٚمہِ وِزِ جنگ وۄتھان چھُ یہِ چھُ گۄڈٕنیتھ آسان اکھ خوٗبصوٗرت زیٖنت واجیٚنۍ اکھ کوٗر اکھ یۄس ہر کٲنٛسہِ جوانس برونٛٹھ کنہِ نژان چھےٚ تی چھُ مُراد ییٚتہِ نوٗر الفتنہ کیاہ چھُ اتٮ۪تھ کہِ یِتھُے فِتنہٕ آسان وۄتھان چھُ یہِ چھُ گۄڈٕ آسان اکھ زیٖنت ہٮ۪تھ مگر یعددُ ظُلُمات الفتنہ مگر یہِ نوٗر چھُ یِم فِتنس اندر انہِ گٹہِ آسان چھُ یہِ چھُ تتھ چھُپاوان یہِ چھُنہٕ تتھ ظٲہِر دِوان گۄڈٕ گژھنہٕ کِہینۍ پتہٕ ییٚلہِ سُہ پھٔہلان چھُ پتہٕ چھُ سُہ ظٲہِر گژھان امہِ پتہٕ چھُنہٕ انسان تتھ ہٮ۪کان رُکٲوِتھ کِہینۍ یوٚتتھ تانۍ نہٕ أمِس یِم بصایِر آسن یوٚتتھ تانۍ نہٕ أمِس یہِ بصیٖرت آسہِ یوٚتتھ تانۍ نہٕ أمِس علم آسہِ یوٚتتھ تانۍ نہٕ أمِس سمجھ آسہِ یوٚتتھ تانۍ نہٕ أمِس سُہ تقوا آسہِ کہِ أمِس چھِ پاے کہِ یُتھُے أمِس فِتنہٕ گژھِ ظٲہِر یہِ چھُ اَمہِ نِش پنُن پان دوٗر نِوان یہِ چھُ ژٹان اَمہِ نِش پنُن پان اَمہِ خٲطرٕ چھُ تقوا ضوٚرتھ اَمہِ خٲطرٕ چھِ سمجھ ضوٚرتھ اَمہِ خٲطرٕ چھُ یُس اَمہِ پتہٕ باب یی تہِ یِہوے مُصنِف سُنٛد اَمہِ خٲطرٕ چھُ صالحیٖنن ہِنٛز مجلِس ضوٚرتھ انسان وَنہِ بہٕ چھُس ٹھیٖک اَدٕ چھُ مےٚ دوس غلط مےٚ کیاہ بہٕ چھُس پانہٕ ٹھیٖک یُتھُے اذان گژھان چھِ بہٕ چھُس نہ پانہٕ نٮ۪ماز پران یہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ ؤنِتھ أمِس چھُ علما بیان کران دپان تُہۍ یُس دِل چھُ نہ دِل یُس چھُ کلہٕ عینہِ فی ابصارِہا دپان یُس یہِ دِل چھُ یِہے چھِ اکھ أچھ آسان یِم چیٖز وٕچھنہٕ خٲطرٕ
यह दिल पर्जनावान, यह दिल अकिस इंसानस चेनवन दिवान, यह कथ सही कि यह कथ क्या यह कथ गलत। और अम पे बयान कर मुसन्निफ दपान फ़इब्सारुल क़ल्बि, दपान युस यह दिल बसीरत वुचुन दपान ताबिउन, यह कथ ताबिया लिक़ुव्वतिल फ़िक़्हि, यूता अमिस फ़िक़्ह आसि, यीचा अमिस समझ आसि, यूता अमिस दीनुक फ़िक़्ह आसि। व नूरुल ईमान, और बे ईमान युस ईमानुक नूर आसान व मिक़दारुहुमा, और यमन दोन हुन मिक़दार, यम दोनवे कत्याह आसन। यूता यह हाई आसि त्यूता रोज इंसान फितनो निशन दूर, यूता यह कम आसि त्यूता आसि इंसान फितनन मज वाक़या गसान। अमी वुचो तुम बाज़ औक़ात इंसान आसान बज़ाहिर दीनदार त, मगर यह आसान फितनन मज गिरियोमुत। यह बज़ाहिर दीनदार मगर फितनन मज गिरी। कत्या दीनदार वुचो तुम यम पनुन वक्त ज़ाय करान ना करान, चाहे गेमन सत चाहे बे कुन मामलस सतन वक्त करान ज़ाय। यह ना फितनस मज फंसोमुत, यह फितनस मज फंसोमुत। यह वन ए वल बह मा नबर नेरान कहें, वल बह मा ट्यूलिप गार्डन, बहुत बादम वार गसान दरबदरी करने कहें। मगर शैतान अगर न हुत पे गुमराह कोर, और अमिस हेक शैतान अत लेवल पे गोड़े गुमराह तरित, यह कत अमिस गुमराह करान, यह अमिस तिथ पे गुमराह करान यथ मज अमिस नुकसान वात, यथ मज अमिस जजुर यह चानान वार वार। अमिस इंसानस यमन दोनवनी चीजन पे बे इंतहा मेहनत करें। अमिस गछ ईमानुक सु नूर आसुन हासिल, और यह गछ यह नूर दो खो दो ज्यादा ज्यादा हासिल करने कोशिश कर। और ईमानुक नूर कत पे हासिल गसान, ईमान कम हुर आमालो सतन, ठीक है। ईमान हुरान नेक आमाल करने सत और गुनाह त्रावन सतन। ईमान डेफिनेशन ना सो यस उलमा बयान करान, ईमान डेफिनेशन क्या छोटिस मज ईमान डेफिनेशन कि यस इताअत इताअत इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्बि व अमलुम बिल जवारिह। यह मेन कि यह गछ इंसान ज़ेव सत इकरार करन, दोयम दिल गछस अमिक तस्दीक आसुन करान, और त्रेयम मगर यह गछ आसुन आमाल करान पन्नेव जवारिहो सतन। यह ईमान डेफिनेशन। मगर डेफिनेशन उलमा यह बयान करान, तिम बयान करान ईमान हसा गो कि इकरारुम बिल लिसान, इंसान कर ज़ेव सतन इकरार, व तस्दीकुम बिल जिनान, अम सुन दिल कर अमिच तस्दीक, व अमलुम बिल अरकान, और अम सुन यम अरकान यम अम सुन जवारिह तमो जरिए क्या करे अमल। और अम पे सती बयान करान ईमान सत क्या यजीदु बिताअतिर रहमान, यह ईमान हुरान अल्लाह ताला संद रहमान संदिस इताअतस अंदर, यीचा इताअत कर। इताअतस मज दोनवे, यह इताअत माने गो ये तमिस हुकुम आव यह कर, और ये तमिस नहे आव यह क्या रोज यह रोज दूर। व यनकुसु बिल इस्यान, और ईमान गो कि यह नाफरमानी सतन क्या गसान कम गसान, यह अत मज नुक्स पैद गसान। यह गो ईमान। अमिस नूरुल ईमान, और बे पन्ने फिक्र कुव्वत करन मजबूत। सो कम सत गछ सो गछ यह तेल ये पारे ना तमी सत ना गछ, ये तिम काम या ये तिम मजलिस अटेंड कर यम उलमान हिंज मजलिस आसन। अगर न यह हुत पे पारान, अगर न यह तालिब इल्मी हिंद लेवल अंदर तहन कहें। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या बयान करान, खुद आलिमन या बन आलिम, औ मुतअल्लिमन या बन इल्म हेचन वोल, औ सामिअन या त्रयम या बन यमन दोनवनी बोजन वोल, या बन बोजन वोल इल्म बोजन वोल। अगर न च मुतअल्लिम हेकक बनित, अगर न च हेचन वोल हेकक बनित, मगर तेल क्या बन यमन बोजन वोल बन। वला तकुन राबिया, चूरिम बन क्या, कि चूरम हलाकत। अमी वुचान युथु इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह सबन उस्तादन हुंद लिस्ट वुचान, तथ मज उस्ताद सह यमिस मुतलिक वन सह अनपढ़। इब्न कय्यिमस कुछ उस्ताद, तमिस वन सह लेखन सह क्या सह उम्मी, मगर दपान सह हसा यूता उलमान सत बिहित कि तम बुखारी शरह कत्या लट पर्मत। समझा यह यानी तूत सह वन बूझ बूझ तूतः बनियोमुत पख्त कि अमिस निश कोर इस्तिफादा हासिल कम इमाम इब्न कय्यिम अल जौजी रहमहुल्लाह। गो अगर न इंसान इल्म इत पे हेचित कि यह बन सो तालिब इल्म, ठीक यह जानो यह तलमुस तह करित, और अम पे ब्रो बे उस्तादस ब्रो कन, और अम पे हेच इल्म, मगर कम अज कम यह क्या करें अगर अमिस बचुन यह करें उलमान हिंज मजलिस ज्वाइन।
और कुरान अल्लाह सुब्हाना व तआला कुरानस अंदर यी बयान करान सूरह जासियस अंदर अल्लाह ताला बयान करान हादा बसाइरु लिन्नास युस ये कुरान यु बसाइर यह बसीरत लुकन खतर व हुदम व रहमतन लिकौमी युकिनून और बे हिदायत बे रहमत मगर कत कौमस खतर यम यकीन थवन वल कौम आसन। या सूरह अनामस अंदर अल्लाह ताला बयान करान कद जाअकुम बसाइरु मिर रब्बिकुम बतहकीक तह निश आव अख बसाइर तुहंद रब सिंद तरफ बसाइर बसीरत आय तुहंद तरफ तुहंदिस रब सिंद तरफ फमन अब सरा यम यह बसीरत हासिल कर फलि नफ्सिही यह कोरुन पन्नि पान खतर येल इंसानस बसीरत हासिल गस बच सो इंसान यम यह हासिल कर वमन अमिया और युस अत मज ओन गो यम यह अनिर लोग अम बसाइर निश यम इल्म निश अनिर लोग फअलैहा यह अनिर एमसी पे अमिक नुकसान कमिस पे सह अमसी अनिस पे युस अमि निश दूर रूद वमा अना अलैकुम बिहफीज और बहुस नमन पे कह हफीज यानी बहुस निगरान दारोग आमुत बनाने अल्लाह ताला बसीरत सूजम अल्लाह ताला कोर बसायर बयान कत कुरानस ते शरीयतस ते सारी शरीयत बसीरत मगर यम यह रोट अल्लाह ताला बयान करान फले नफ्सिही सह तमिस पानस फायदे और युस अमि निश ओन रूद सो अनिर तमिस खतर एमसी इंसानस खतर अमी वुचना कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर फितनस क्या बयान मिसाल क़िताइल लैलिल मुज़लिम यह अनगट रज हुंद अख चुह और मुसन्निफ बयान करान दपान यह चुह हसा गो त्युथ यह अनगट रज गई तिज यथ मज न जून न तारकुई न कह लाइट और अत मज पकुन अकिस इंसानस खतर हलाकत बर्बादी आसान ये वो तुम नजर त्रो कि ये विज इंसान जंगलस अंदर ठीक तम वि सह पकान तथ रज अंदर ये मज अनगट सह त्रो तुम अगर वनकस मिसाल के तौर पर वनकस पावर सुबह कहीं पे नीरो फजरस नमाज पर्ने अनगट पूर न चंद्री न तारकन कह गाशुक इंतजाम पूर अनगट आसान अमि विज इंसान खोचान पकनस खोचान खोचान इंसान टार्च थवान अचानक गोस हून बुथ कन आसन अनगट मज तो सह खेत यह कोर बयान मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलामो कि युस फितन यम तिम क्या क़िताइल लैलिल मुज़लिम यम इत्थे पे कृहुन सियाह रात हिंद टुकर पे यथ मज इंसानस कहीं आज बोजन की और हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करान दपान ला तज़ुर्रुकल फितना ऐ हेकी फितन जरर वातनवित कहीं मा अरफ्त दीनक योत तान पन दीन आसक जानान ऐसी पर्जान पन्ने दीन ऐसी मारिफत पन्ने दीन वातनवी फितना नुकसान और यह बयान करान हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हुज़ैफ़ा बिन यमान मनहज वो सह क्या लुक कत मुतलिक सवाल करान यह कत मुतलिक सवाल करान शरस मुतलिक यानी सोरे खर खर चल इंसानस क्या गई पाय आसन इंसानस गसन मुनकरात पाय आसन अमिस गसन गुनाह पाय आसन अमिस गसन फितन पाय आसन अमिस गछ यह ति पाय आसन यथ अस वनो सो नफ्स युस बसीरत वोल नफ्स सो नफ्स गो सो अमिस गछ फित पाय तरन कि शैतान कमि विज कत जाय मे डालान मे कत नुकसान करान शैतान मे कत शैतान वसवस करान नफ्सस और बहुस गुमराह गसान चाहे सह मामूली चीज तह तलबीस इबलीस सह रिवायत अम ब्रो बारहा बयान कर्म ये विज यहया अलैहिस्सलाम सह शैतान वुचान नाम पे वन मे वन मगर यम रंग वह माल आसे नल यह क्या यह तम चीज यम सह बह लुक क्या करान लुक सह गुमराह करान वन अम मा माने खतर कह चीज यह पैगम्बर अल्लाह ताला सुन वनहस ने मे क्या कर मे सरपरस्ती कम सज मे रहनुमाई अल्लाह ताला मे खतर मा कह चीज अम दोपनस ना सिर्फ अकि लट छुमक स मे यथ वनो सह फितनस अंदर दोपनस क्या दोपनस मे लोग्रो ऐ शाम किस बतस अंदर मज ऐ खियोत यड़ भरित और मे कोर्मक सह गाफिल जिक्र निश और नमाज निश यड़ भरित इंसान खेवान यह गुपुन हिू पेवान यह इब्न कय्यिम रहमहुल्लाह सब ते पन्नी किताब अंदर बयान करान पे बयान करान सह कुस कूता खेवान पे एंडस बयान अगर वह कह बड़िस बानस मज खे ना बोड़ बान खेवान सह बत दपान यह चारवायन हज काम बड़िस बानस मज दिवान गवन ना तिमन दिवान तगारस मज दिवान कोश वगैरह मकई यह तिहजी काम
نہ اِنسانَس گژھِ یُس أسۍ وَنو نہ یِہے سُہ نفسُل قلبُل مُدرِکا یُس آسہِ یہِ چھُ پرزناوان بہٕ کَتٮ۪تھ ڈولنَس شیطان اگر أمِس اَتٮ۪تھ غلطی گژھِ تہِ اَکہِ لَٹہِ نہ اگر أمِس اَکہِ لَٹہِ غلطی گٔے أمِس چھِ غلطی گژھان یہِ چھُ وَنان مےٚ کیازِ گٔے غلطی اَتٮ۪تھ کیاہ گڑبڑ گوٚو بہٕ کیٚمۍ ڈولنَس أمِس چھُ تران فِکرِ بعض اوقات ہیٚکہِ یہِ دوس ٲسِتھ بعض اوقات ہیٚکہِ یہِ اَتھَس کٮ۪تھ موبایل ٲسِتھ بعض اوقات ہیٚکہِ یہِ گرَس اَندَر کانٛہہ چیٖز ٲسِتھ یُس اِنسانَس أمِس غافِل کَران چھُ یِم سٲری چیٖز چھُ پَرزناوان اَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ روزان زاگہِ مےٚ گژھِ نہٕ یہِ چیٖز ڈالُن یہِ گژھِ نہٕ مےٚ گُمراہ کَرُن کِہیٖنۍ یہِ گٔے پٲرزان دیٖنٕچ أمِس گژھِ پاے آسٕنۍ مےٚ کَتٮ۪تھ کُس چیٖز چھُ گُمراہ کَران تی چھُ حُذیفہ بیان کَران دَپان لا تضرک الفتنہ ژےٚ ہیٚکہِ نہٕ فتنہٕ زَرٮ۪ر واتنٲوِتھ ما عرفت دیٖنک یوٚتَتھ تام ژٕ دیٖن پرزناوَکھ انما الفتنو دَپان صرف تہٕ صرف چھُ فتنہٕ تَمہِ وِزِ اثر کران أکِس اِنسانَس اذا اشتبہ علیک الحق والباطل ییٚمہِ وِزِ ژےٚ حق تہٕ باطل کیاہ گژھی یہِ گژھِ اِنٹرمِنگل یہِ گژھِ خلط ملط اَمہِ وِزِ چھُنہٕ اِنسان ہٮ۪کان پَتہٕ فتنو نِش بٔچِتھ اور اَتھ معاملَس اَندَر چھُ وٕنکیٚس سون معاشرٕ پوٗرٕ آمُت اَتھ ویوِ منٛز ہٮ۪نہٕ اِنسان چھُ بٔلکہِ یُتُے یوت نہٕ کینٛہہ بٔلکہِ اِنسان چھُ آز وَنان غلطس کیاہ یہِ چھُ غلطسٕے وَنان یہِ چھُ صحیح یہِ چھُ بِدعتَسٕے یہِ چھُ رسمن رِواجنٕے وَنان یہِ کیاہ گوٚو اَتھ منٛز چھُنہٕ کینٛہہ پَرواے اکھ گوٚو خلط ملط گژھُن بیٛاکھ گوٚو غلطسٕے پَتہٕ کیاہ دیُن قرار صحیح دیُن قرار یۄس اَتھ تاریٖخ الاوسط چھےٚ اِمام بُخاری صٲبٕنۍ اَتھ منٛز چھِ یِم رِوایت اَنان عبدالرحمان بِن ابزا تِم چھِ بیان کران مےٚ ہسا کوٚر سوال اُبے بِن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲبس لما وقع الناس فی امر عثمان ییٚمہِ وِزِ عثمان رضی اللہ تعالیٰ سُنٛد واقعہ گوٚو تِم چھِ بیان کران مل مخرج یعنی یِتھٮ۪ن معاملاتن اندر کیاہ چھےٚ بچنٕچ جاے یہِ چھُ کران سوال اُبے بِن کعب رضی اللہ تعالیٰ صٲبس مل مخرج أسۍ کِتھ پٲٹھۍ بچو اَمہِ پتہٕ چھُ اُبے بِن کعب رضی اللہ تعالیٰ بیان کران کِتاب اللہ اکٕے چیٖز بچٲے سۄ کیاہ چھےٚ سۄ چھےٚ اللہ تعالیٰ سٕنٛز کِتاب ما استبانا لک فعمل بِہی یہِ تہِ ژےٚ سۭتۍ گژھِ یِم تہِ حالات گژھن ژٕ کٔرزِ صرف عمل کتھ پٮ۪ٹھ قرآنس پٮ۪ٹھ ژٕ رٔٹزٮ۪ن صرف قرآن ومشتبہ علیکا اور ییٚتٮ۪تھ تہِ ژےٚ شُبہ گژھِ یہِ کٲم چھا ٹھیٖک اَتھ منٛز گوٚو شُبہ پٲدٕ یہِ چھا ٹھیٖک کِنہٕ یہِ چھےٚ غلط یہِ چھا جٲیز کِنہٕ یہِ چھےٚ ناجٲیز فقیٖرہُ الی عالمہِ یہِ کٲم کوکُن آسکھ پٔشراوان یُس تَتھ زانن وول آسہِ پانے ٲسۍ نہٕ مُفتی تہٕ مُجتہِد بنان یہِ گٔے تٔمسٕے پٔشراوٕنۍ یُس اَتھ منٛز مہارت ٲسۍ حٲصِل تھاوان اِنسان چھُ آز پانے بنان أمِس چھُ ناگوار گژھان أمِس چھُ مُشکِل گژھان کہِ اگر أمِس کانٛہہ چیٖز پاے آسہِ نہٕ کِہینۍ اَمہِ پتہٕ وَنہِ یہِ وۄنۍ چھُ مےٚ کٲنٛسہِ پرٛژھُن أمِس چھُ مُشکِل گژھان أمِس چھُ نفسس باسان تھوڑا سُہ گِراوٹ ہِش ہے یہِ گژھِ مُشکِل اگر بہٕ وَنہٕ کٲنٛسہِ وَلہٕ بہٕ پرٛژھے کٲنٛسہِ بیٚیِس عالمس اور یہِ چھُ ژھٕنان جواب دِتھ پتہٕ سُہ صحیح آسہِ یا غلط آسہِ اَمے ٲسۍ علما بیان کران دَپان أکِس اِنسانس خٲطرٕ چھُ کٲفی ہلاکت تہٕ بربٲدی ییٚمِس اِنسانس آسہِ گژھان مُشکِل وَنُن یا واللہ عالم یا لا ادری مےٚ چھے نہٕ پاے یا اللہ تعالیٰ چھُ بہتر زانان ییٚمِس اِنسانس یہِ چیٖز گوٚو نا مُشکِل سُہ چھُ تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ ہلاکت تہٕ بربٲدی آسان تَمہِ وِزِ ییٚمہِ وِزِ أمِس پاے آسان چھےٚ مگر أمِس چھُ نفس کران کیاہ ہے نہ ژٕ وَن کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ چھُے ژےٚ وَنُن کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ گژھکھ ژٕ وَنُن اَتھ مُتعلِق پتہٕ چھُ اِنسان اَنان اورٕ یورٕ برابٔری پتہٕ چھُ دِوان اَتھ کَتھِ جواب ہِلیت الاولیس اندر چھُ بیان کران ابو مسعوٗد حُذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲبس دَپان اِن الفتنہ وقعت یِم فتنہٕ چھِ تِم گٔے واقع فحدثنی ما سمعتہ ژٕ کر مےٚ سُہ حدیٖث کانٛہہ بیان یُس ژےٚ بوٗزمُت چھُتھ اَمہِ پتہٕ چھُ حُذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماوان اولم یأتکم الیقیٖن کیاہ تۄہہِ نِش چھُنہ یقیٖن آمُت کِہینۍ نہٕ اور اَمہِ پتہٕ چھُ پانے بیان کران یقیٖن کیاہ چھُ کِتاب اللہ عز وجل اللہ تعالیٰ سٕنٛز کِتاب یہِ قۄران چھُ گۄڈنیُک سُہ اکھ بچنٕچ اکھ سُہ برانٛتھ أکِس اِنسانس فتنن ہٕنٛدِس دورس اندر یوٗتاہ یہِ قۄرانس سۭتۍ جُڑِتھ روزِ خاص کر رمضان تہِ ووت اتھ منٛز چھُ اِنسانس عادت کرُن امہِ ورٲے تہِ گژھِ اِنسانس عادت آسُن کیاہ پرُن أمِس گژھِ قۄرانس سۭتۍ شغف آسُن خاص کر رمضانس منٛز گژھِ اِنسان اکثر تھاوُن کتھ سۭتۍ آوُر قۄرانس سۭتۍ اور تٔمۍ سٕنٛدِ اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ چھُ یتھ أسۍ ونان چھِ سُہ نوٗرُن علی نوٗر یُس قۄران آسہِ پران اور أمِس آسہِ قۄران پانے فِکرِ تران یعنی أمِس آسہِ عربی زبان پاے اور أمِس آسہِ قۄران فِکرِ تران
اور ییٚمِس نہٕ قۄران فِکرِ آسہِ نہ تران سُہ مہٕ کٔرِنۍ یَتھ أسۍ وَنان چھِ کٲشِر پٲٹھۍ 2 غلطان 3 غلطان رمضانَس کِہیٖنۍ نہٕ ییٚمِس نہٕ فِکرِ آسہِ تران کِہیٖنۍ ہے پَتہٕ چھُ وَنان مےٚ حظ سپدو 3 لَٹہِ قۄران فِکرِ توٚر نہٕ کِہیٖنۍ یُتھ آو تہٕ تیُتھُے درٛاو یہِ سپدٲیِن اَکہِ لَٹہِ کیٛاہ پٔرنَس 1 لَٹہِ پٔرنَس مانے سُہ دی أمِس فٲیدٕ ہُہ چھُ دِوان أمِس فٲیدٕ تَتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ شک یَتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو فرموو یُس قۄرانُک 1 حرف پَرِ تٔمِس کیٛاہ چھِ تٔمِس چھِ 10 نیکی اور اَمہِ پَتہٕ فرمووُکھ بہٕ چھُس نہٕ وَنان کہِ الف لام میٖم چھُ 1 بلکہِ الف حرفُن الف چھُ 1 حرف لام چھُ 1 حرف اور ول میٖمو حرفُن میٖم چھُ بیٛاکھ گوٚو ژھوٚرُے الف لام پَرنَس کیٛاہ میلان 30 نیکی مگر یَپٲرۍ آسہِ شر تیوٗتاہ بوٚڑ بعض اوقات یُس قۄرانسٕے منٛز ذِکِر آسہِ کٔرِتھ اور أمِس تَرِ نہٕ سُہ فِکِر کِہیٖنۍ نہٕ أمِس چھُنہٕ تَمیُک علم کِہیٖنۍ نہٕ یہِ چھُ تَتھ شرس فِتنَس اَندر واقع گژھان سُہ چھُ ہُمَن نیٖکین بیٚہوان ٹھانٛڈ پٮ۪ٹھ تِمن چھُنہٕ فٲیدٕ یِوان اَمی وٕچھِو تُہۍ اکثر یِم لُکھ آسان چھِنہ یِم شِکم پرست یِمن أسۍ وَنو یِم دیٖندٲری ہُنٛد لِبادٕ اوڑِتھ کیٛاہ چھِ شِکم پرست آسان یِم دیٖنس بناوان چھِ شِکمُک ذٔریعہٕ تِم وٕچھِو تُہۍ اکثر تِم چھِنہٕ دِوان زانٛہہ تہِ پننٮ۪ن مُقتدِین یا پننٮ۪ن مُریٖدن وَنو أسۍ تِمن چھِنہٕ تِم زانٛہہ دِوان اَتھ وَتھ قۄران تِتھ پٲٹھۍ پرنُک ییٚمہِ سۭتۍ قۄران کیٛاہ یی قۄران یی سمجھ قۄران ترِ فِکرِ کیٛازِ تِمن چھِ پاے یِتھُے اِنسان قۄرانس کُن گوٚو أمِس چھُ پانے تران فِکرِ حقیٖقت چھےٚ کیٛاہ تِم چھِنہٕ دِوان اَتھ وَتھ تِم وَنان نہ قۄران شریعت گٔے اکھ طریٖقت گٔے بیٛاکھ اور اَمہِ پتہٕ چھُ مُصنِف بیان کران اَمہِ پتہٕ باب دپان العلماء سفیٖنۃ نوح یہِ کٔمۍ سُنٛد قول پریو أسۍ پتھ کُن 1 لٹہِ پریو اَسہِ شاید یہِ چھُ اِمام مالک صٲبُن قول اِمام مالک صٲبنٕے پریوا کہِ یِم علما چھِ یِم کیٛاہ چھِ سفیٖنۃ نوح علما چھِ نوح سٕنٛز ناو فمن رقیبہا یُس اَتھ ناوِ کھوٚت نجا سُہ بچو اور یُس نہٕ اَتھ ناوِ کھوٚت سُہ کیٛاہ گژھِ سُہ گژھِ ہلاک تی چھُ مُصنِف بیان کران یِم علما چھِ تِم کیٛاہ چھِ تِم ہسا چھِ سفیٖنۃ نوح اَمہِ پتہٕ چھِ آمُت کہِ علماہن ہِنٛز فضیٖلت کیٛاہ چھےٚ یا علماہن ہِنٛز مجالِس ایٹینڈ کرنٕچ کۭژاہ فضیٖلت چھِ اللہ تعالیٰ چھُ بیان کران وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ اور ییٚلہِ یِمن نِش کانٛہہ کتھ واتان چھےٚ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ چاہے سُہ اَمنٕچ آسہِ یا خوفٕچ آسہِ اَضاءُ بِهِ یِم چھِ سُہ پھٔہلاوان یِم چھِ سُہ برونٛٹھ پکناوان کانٛہہ تہِ کتھ بوٗز ژھٕنۍ برونٛٹھ پکنٲوِتھ لگٲے فتوا لگٲے حُکُم چھُ یہِ برونٛٹھ پکناوان دپان وَلو رُدوٗہ إِلَى الرسوٗل اگر یِم یہِ کتھ لوٹاوہن کوکُن رسوٗل علیہ الصلاتُ وسلامس کُن وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ یا تِمن کُن یِم اُولِی الْأَمر آسن یِم زانن وٲلۍ آسن مِنہُم یِمو منٛزٕ لَعَلِمَہُ الَّذِیٖنَ یَسْتَنبِطُونَہُ مِنہُم یعنی تِم وَنہن یِمن حقیٖقت چھےٚ کیٛاہ وَلَوْلَا فَضْلُ اللہِ عَلَیکُم اگر نے اللہ تعالیٰ سُنٛد فضل تۄہہِ پٮ۪ٹھ آسہِ ہا وَرحمتُہ اور تٔمۍ سٕنٛز رحمت لَتَّبَعْتُمُ الشَّیطانَ إِلَّا قَلیٖلًا اکثر کرہن شیطان سٕنٛز اِتِباع سِوایے واریاہ کم اکثر کمِچ اِتِباع کرہن شیطان یہِ چھےٚ فضیٖلت کہِ یِم اُولُو الْأَمر آسن یِم علمہٕ وٲلۍ آسن أمِس چھُ قۄران بیان کران فَاسْأَلُوا أَہْلَ الذِّکْرِ إِن کُنتُم لَا تَعْلَمُونَ تُہۍ ٲسِو پرژھان تٔمِس یِم زانن وٲلۍ آسن اِن کُنتُم لَا تَعْلَمُونَ اگر نہٕ تۄہہِ پاے چھِ کِہینۍ ییٚتٮ۪تھ جہل چھُ تتٮ۪تھ کٔرِو کتھ پُشرٲیِو تٔمِس ییٚمِس پاے آسہِ أمِس چھُ شیخ سعدی رحمہ اللہ صٲب بیان کران دپان وفی ہاذا دلیٖل اتھ منٛز ہسا چھِ دلیٖل لِقاعِدَتٍ ادبیہ أکِس ادبی قٲیدس کُن سُہ گوٚو انہُ اذا حصل بحثٌ فی امرٍ من الامور ییٚلہِ تہِ أمِس کُنہِ جایہِ کانٛہہ چیٖز ژھانڈُن آسہِ یا کانٛہہ مسلہٕ گژھِ کُنہِ کامہِ انٛدر ینبغی ان یُوَلّا من هو اہل لذالک لازم چھُ کہِ یہِ پُشراوِ یہِ مسلہٕ تٔمِس کُن یُس امیُک اہل آسہِ وَیُجعَلَ إِلَى أَہلِهِ وَلا یُتَقَدَّم بَینَ أَیدِیہِم یعنی یہِ بیٚہہِ نہٕ پانے یہِ مسلہٕ حل کرنہِ کِہینۍ فَإِنَّهُ أَقرَبُ إِلَى الصَّوَاب دپان یِہے چھےٚ زیادٕ قریٖب یُس انسان حقس پٮ۪ٹھ روزِ وَأَحَرَّ لِلسَّلامَةِ مِنَ الخطا اور یہِ انسان چھُ روزان زیادٕ آزاد کمہِ نِش خطا نِش یہِ چھُ روزان سلامت ییٚلہِ أمِس کانٛہہ مسلہٕ گژھِ یہِ پُشراو کٔمِس عالمس تِم چھِ یہِ بیان کران شیخ سعدی رحمہ اللہ صٲب اتھ آیتہِ ہِنٛدِس تشریحس انٛدر
और अम पे मुसन्निफ बयान करान दपान तुम जानियो युस हसा इन ज़हाबल इल्मि मुक्तरिनन बेरवाजिल फितन दपान युस इल्मुक नेरुन छु यह हसा छु जुड़ित इक्तरान यह छु जुड़ित कत सतन बेरवाजिल फितन कि यम विज फितन हुंद रिवाज गछ अथ सतन फितन युथी बढ़न ना अथ सतन छु कंट जुड़ित कि अम विज आसन उलमा अख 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 नेरान दपान यह कि युस उलमा छ आसान यह हसा छ आसान इस्मत लिल उम्मा मिन ज़लाल यह छ उम्मतस खतर आसान बचाव आ गुमराही निशन वल उलमा सफीनत नूहिन उलमा छ नूह सन्स नाव मन तखल्लफ अनहा युस अम निश पथ रूद ला सियमा फी ज़मानिल फितन दपा एस्पेशली कथ दौरस अंदर फितनन हंदिस दौरस अंदर युस उलमाओ निश पन पान चटे काना मिनल मुगरकीन सु कमो मज बने सु बने गरक गसन वाले अंदर और यह बुखारी रिवायत शकीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु छु बयान करान बासा ओसुस अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अबू मूसा अल अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सतन और यमो वोन कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो इन बैन यदै साआ यानी क़यामतस नजदीक ल अय्यामन कह दो आसान यनजिल फीहल जहल जहल गस नजिल व युरफउ फीहल इल्म और इल्म क्या इल्म यी थोद तुलन व यकथुरु फीहल हरज और हरज गस आम और सह क्या फरमो अल हरज क्या गो अल हरज गो अल कत्लु इथे पे बुखारी रिवायत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सब बयान करान ला उहद्दिसन्नकुम हदीसन बह वनो तो अख हदीस ला युहद्दिसुकुम अहदुम बादी युस न म्यान पत कहीं त वन समिअत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल मे हसा बूज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि फरमान मिन अशरातिस साअ क़यामत चो निशानियों मज अन यक़िल्लल इल्मु इल्म गस कम व यज़हरल जहलु जहल गस ज्यादा व यज़हरज ज़िना बदकारी गस आम सो गस ज़ाहिर व तकथुरन निसा और मुस्तरात गसन ज्यादा व यक़िल्लर रिजाल और मर्द गसन कम हत्ता यकून लि खमसीन इम्राअतन अल क़य्यिमुल वाहिद युत तान 50 जनानन हुंद कफील बन अख मर्द यह मुकम्मल रिवायत और सोन युस टॉपिक सह क्या सह अन यक़िल्लल इल्मु व यज़हरल जहल इल्म गछ कम और जहल गछ ज्यादा यह वनकस सोन दौर और अत मे लास्ट को योत वन बासान वन पर हत्ता यकून लि खमसीन इम्राअतिन अल क़य्यिम वाहिद कि 50 जनानन बन कुस कफील अख मर्द नत जनानन हिंज अक्सरियत और मर्दन हिंज क्या किल्लत वनकस ते और बदकारी कज आम तथ हद कह तथ शुमार कह बदकारी कज आम वनकस माशरस अंदर और युस वजह कि इल्म गछ कम सह क्या तमिक वजह क्या बन मेन मौतुल उलमा क्या करान उलमा गसन फोत उलमा मरान यह मुत्तफ़क़ुन अलैहि रिवायत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करान दपान मे हसा बूज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन इन्नल्लाह ला यक़बिदुल इल्म इंतिज़ाअन यंतज़िउहु मिनन नास अल्लाह ताला कर कब्ज़ इल्म इत पे क्या कि इल्म वत अकी साथ थोद इंसान सनो दिलों मज नेर इल्म कल अमिस बुखारी शरीफ याद और पगह कल मुस्लिम याद सुबह वत मुस्लिम याद कल आसन मतून याद सुबह आसान कहीं ना बल्कि वलाकिन यक़बिदुल इल्म मगर अल्लाह ताला कर कब्ज़ कत पे बि कब्ज़िल उलमा उलमाई गसन कब्ज़ उलमा मरान हत्ता इज़ा लम यत्रुक आलिमन योत तान पत वक्त वाते कि आलिमी रोज न कह इत्तखज़न नासु रुऊसन जुहाला और लूक कमन बनावन जीठ जाहिलन फसुइलु तिम करन तिमन सवाल फअफ्तौ तिम दिन फतवा बिगैरि इल्मिन इल्म वरै फज़ल्लु व अज़ल्लु तिम गसन पान त गुमराह और हुमन त क्या करन हुमन त करन गुमराह गो हलाकत तो बर्बादी हुंद अख सबब क्या कोर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कि उलमा गसन फोत इसलिए सानि खतरु छु अख वनकस अख बड़ बार सो बचनच अख ब्रांत अख सह गो कि सनिस माशरस अंदर उलमा जिंदगी वन उलमाए हक चाहे तुम कुन मसलक आसन मगर हक परस्त आसन तअस्सुब आसक न कहीं फितना आसन फहलावान कहीं माशरस आसन टुकर करान सह सिर्फ फुरूई मसैलन पे तिमन सत बेहन तिमन तिहंदन मजलिसन अंदर बिहुन तिमन सत रबत थवन यह अख बचनच ब्रांत अख और वह अगर न इंसान हेकान तिथ पे कर खास कर हर कह इंसान हेकी कर कि इंसान हेकि उलमान खतर क्या कर दुआ कर तिहंदि हिफाजत खतर दुआ कर
اللہ سانٮ۪ن علمان کٔرۍ کیٛاہ حفاظت. اگر علما درٛاے اَمہِ مطلب گوٚو بربٲدی کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ چھےٚ سانہِ خٲطرٕ. تِم نیرن پنٕنۍ کٲم کٔرِتھ, تِم نیرن پنُن یُس تِمن معاملہٕ آسہِ علم واتنووُن سُہ واتنوو تِمو, مگر تِم نیرن پنٕنۍ کٲم کٔرِتھ. تِہُنٛد معاملہٕ چھُ پتہٕ کٕمن, رۄبس تہٕ تِمن. مگر ہلاکتس منٛز کٕم پیوان چھِ, ہلاکتس منٛز چھِ أسۍ پیوان. أمِس چھُ دارمیس انٛدر تہِ حدیث, یہِ چھُ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کران کہِ تِم ٲسۍ فرماوان ابن عباس ہل تدروٗن ما ذہاب العلمِ, کیٛاہ تۄہہِ چھوا پاے کہِ علم کِتھ پٲٹھۍ نیرِ؟ قلنا لا, یِہنٛدیو ساتھیو کوٚر عرض نہ. قال ذہاب العلما, علم کِتھ پٲٹھۍ نیرِ؟ سُہ نیرِ کہِ ییٚمہِ وِزِ علما نیرن. جامع البیان چھےٚ, جامع بیان العلم چھِ کِتاب, اتھ منٛز چھُ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٕنٛز رِوایت دپان لا یزال العالم یموت, یعنی علما روزن کنٹِنیو مران. اور یُس یِم اثر یِہُنٛد حقُق چھُ یُس یِم پرنو یوٚتتھ تانۍ کہِ یکثر اہل جہل, یوٚتانۍ کٕم گژھن, کثرت کٕہٕنٛز گژھِ, جاہلن ہٕنٛز. وقد ذهب اہل العلم, اہل علم درٛاے فیعملون بالجہل, امہِ پتہٕ یِم لُکھ آسن تِم کرن جہلس پٮ۪ٹھ عمل, ویدیٖنون بغیر الحق, اور تِم اپناون حقہٕ ورٲے دیٖن یُس آسہِ, ویضلون عن سواء السبیل, اور تِم گژھن سیٚزِ وتہِ نِشن گمراہ. ابن ابی شیبہس انٛدر چھُ بیان کران, ابن ابی شیبہ مصنفس انٛدر بیان کران, دپان ہلال بن خباب چھُ بیان کران, دپان مےٚ ہسا کوٚر سوال سعید بن جُبیر رحمہم اللہ. سعید بن جُبیر کُس اوس؟ تابعی اوس نا, برتابی سعید بن جُبیر رحمہ اللہ. دپان مےٚ کوٚر عرض یِمن, یا ابا عبداللہ, اے ابو عبداللہ, ما علامات ہلاک الناس, لُکن ہٕنٛدِ ہلاکت تہٕ بربٲدی ہٕنٛز علامت کیٛاہ چھےٚ؟ قال, تِمو فرمو اذا ہلک علماؤہم, ییٚمہِ وِزِ تِہنٛدۍ علما ہلاک گژھن, یہِ چھےٚ لُکن ہٕنٛدِ ہلاکت تہٕ بربٲدی ہٕنٛز نِشٲنی. ابن ماجہس انٛدر چھِ رِوایت, ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ صٲب چھُ بیان کران, دپان أسۍ ہسا ٲسۍ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمس سۭتۍ, دپان فشخص ببصرہ الى السما, تِمو تُلۍ پننہِ چشمانہِ مُبارک تھوٚد آسمانس کُن. امہِ پتہٕ فرموکھ هذا اوان یختلس العلم من الناس حتى لا يقدر منه على شيء, یعنی اکھ ٹایم واتہِ ییٚمہِ وِزِ علم گژھِ سُہ اور یور لُکن انٛدر. اور امہِ پتہٕ فرموکھ, دپان زیاد بن لبید الانصاری, أمۍ کوٚر عرض کیفہ یختلس منا, علم کِتھ پٲٹھۍ یی اسہِ منٛز تھوٚد تُلنہٕ, وقد قرأنا القرآن, أسۍ چھِ قرآن پران, فواللہ, اور اللہ تعالیٰ سُنٛد قسم, لنقرأنہ ولنقرئنہ نساءنا وابناءنا, أسۍ چھِ پننٮ۪ن گرٕ واجنٮ۪ن تہِ پرناوان اور پننٮ۪ن کورٮ۪ن تہِ پرناوو یا پننٮ۪ن اولادن تہِ پرناوو. امہِ پتہٕ چھُس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کران, دپان چھِس ثقیلت کا امک یا زیاد, ژےٚ ووٚدُنَے ماجہِ اے زیاد, ان كنت لأعدک من فقہاء اہل المدینہ, بہٕ اوسُس ژٕ گنٛزراوان کٕمو منٛزٕ, اہلِ مدیٖنہ کیو عقل منٛد فقیٖہو منٛزٕ. هذه التورات والانجیل, یہِ چھِ تورات تہٕ انجیل, عند اليهود والنصارى, یہوٗدن تہٕ نصارن نِشن. فماذا تغنی عنہم, یہِ کیٛاہ فٲیدٕ چھِ تِمن دِوان؟ یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ آز قرآن اسہِ نِش, یِتھٕے پٲٹھۍ چھُ حدیٖثن ہُنٛد امبار اسہِ نِش, ذخیٖرٕ چھِ اسہِ نِش. وۄنۍ اگر نَے کِتاب آسن, یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ آز ایپلکیشنز تِم یِم ہر کٲنٛسہِ انسان سٕنٛدِس فونس منٛز آسان چھِ. فٲیدٕ کۭتیاہ انسان چھِ فٲیدٕ تُلان, تِم یِن اونٛگجہِ پٮ۪ٹھ, اونٛگجہِ ٹٮ۪نڈٮ۪ن پٮ۪ٹھ گنٛزراونہٕ. اور امہِ پتہٕ چھُ دپان جُبیر رحمہ اللہ صٲب چھُ بیان کران, دپان فلقیٖتُ, بہٕ ہسا سمکھیوس عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہس, اور مےٚ کوٚر تٔمِس عرض, الا تسمع الی ما یقول اخوک ابو دردہ, کیٛاہ ژےٚ بوٗزتھٕ یہِ چون بوے ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صٲب بیان کران چھُ؟ دپان فاخبرتہ, مےٚ ووٚن تِمن سورُے, بالذی قال, یہِ تِمو ووٚن. قال ابو دردہ, قال صدق ابو دردہ, اتھ پٮ۪ٹھ چھُ عبادہ بن صامت بیان کران, ابو دردن کیٛاہ ووٚننَے, پوٚز, اور ان شئت, اگر ژٕ یژھان چھُکھ, لأحدثنک بأول علم یرفع من الناس, بہٕ ونے ژےٚ گۄڈنیُک علم یُس یی لُکن منٛز تھوٚد تُلنہٕ, سُہ کیٛاہ آسہِ, یُس گۄڈنیُک علم یی تھوٚد تُلنہٕ. اور امہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ بیان کران, الخشوع یوشک الخشوع, یعنی یُس أسۍ ونان چھِ نٮ۪مازِ منٛز کیٛاہ, خشوع تہٕ خضوع. تُہۍ وٕچھِو أسۍ چھِ اتھ فتنس منٛز پیٚمٕتۍ, بیٚیہِ چھنہٕ اَسہِ پیی. دپان چھُس بہٕ ونے ژےٚ کہِ گۄڈنیُک فتنہٕ, یہِ چھُ ونان عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ, بہٕ ونے گۄڈنیُک فتنہٕ کیٛاہ آسہِ, یُس یہِ علم یُس چھُ, یُس تھوٚد یی تُلنہٕ, سُہ گوٚو الخشوع,
और अम पे बयान कर यूशुक अन तदखुल मस्जिद जमाअतिन दपान करीब आज कि इंसान अचान मस्जिद मज यत नमाज मज जमात मस्जिद मज नमाज अंदर फला तरा फीह रजुलन खाशिआ और अम पे कंस अकिस नफ्सस वुचान खुशूस अंदर और यह हालत वनकस मस्जिद मज अगर नजर त्रो वन नजर त्रावन अम मूजूब क्या करो नजर त्रो इबरत हासिल करने खत ठीक यह क्या कि नफ्स हेचना बह त्रा नजर अच्छा हुमिस तुम खुशू यह फितनस मज यमिस तुम खुशू यह फितनस मज यह सारे वन यह फितनस मज पन पान क्या गस पन पान ग मजदी पन खुशू अमिस याद रोजान मगर इबरत हासिल करने वो खतर वुन कि आज क्या हालत सान माशर अगर यह बयान करान सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बह वन गोनुक चीज इल्म कत पे थोद तुन सह क्या फरमो कि नमाज खुशू तो खुदू वथ थोद नमाज आसान परान मगर नमाज असर करान नमाज मज दिल इंसानस लगान अमी वुचान यु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बयान करान बिलालस अरिहनी बिस्सलात मे वातनाव राहत कम सतन राहत वातना मे नमाज सतन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राहत आराम चैन सुकून कत मज मिलान सह नमाज मज मिलान इंसानस ना मिलान आज वुचु तुम रमजानस मज क्या पे गसान मे तिथ वुचमुत कि मौली सब्जी बिचारस रोब पेवान वल्लाहि इमामस कोर तम रोब पत वोथुस बह तत शरारत खोद मे कोर पे तेजर पहन यह इमाम चे तरीका इमाम सत कत करना सह मौलवीस वन यह कस नमाज छुक च परनावान यह कस नमाजा गई हालांकि अकि घंटे या 100 घंटे अलाव तत गसान तरावी कहें 100 घंटे अलाव गसान राहत सुकून इमाम अहमद बिन हंबल रहमुल्लाह सब सन सलफ यम 300 रकात रातस नमाज नफुल परान 300 रकात अंदाज करू सह सुकून मिलो नमाज मज यह इंसान थकान मगर अमिस सह अलग सह चाशनी हासिल गसान कि बे गसान खड़ा नमाज खतर इसलिए इंसानस जरूरी कि इंसानस वुचुन कि फितनो कतथ बह रोटमुत फितन कत्या माशरस अंदर वाक़ यम चीज समझिन और अम पे यमन पे मेहनत कर और खास कर पन्निस ईमान किस नूरस और पन्निस फिकस पे मेहनत कर सो इल्म पानस मज अन और सो ये पे या तालिब इल्म बन सतन या इंसान सोरे अगर उलमा निशन बिही योत यह पन मजलिस गस यह बदतरीन हज मजलिस बनावन गुनहगारन हज मजलिस बनावन सो मजलिस गस त्रावन कि यथ मज इंसान सिर्फ आइडल बिहित क्यों यह ठठ मस्करिया कर इंशाअल्लाह मिसाल आज तुम क्लास आसान मस्जिद मज आतवार दह शामस पतम लटि करो मे गुजारिश कि यून गस तौर तत पानी तज़कियत नफ्स व तरबियत नफ्स तरबियत तज़किया कत पे गसान तथ मज वनकस आज ति पर्न यथ वन यथ मुसन्निफन तत मज बयान करुम सुमूमुल कल्बे तिम चीज यम कल्बस खतर दिलस खतर क्या जहर ठीक पॉइजन आसान दिलस खतर और तथ मज 4 चीज तथ मज गोनुक चीज फजूलुल कलाम युस इंसान क्या करे फजूल कलाम कर और इथे पे दोयम चीज युस इंसान फजूल कंस निश बेहवान और बेहवान फजूल बरादरिया ठठ मस्करी बरादरिया यम चीज गस इंसान वनकन खास कर वनकन किस दौरस अंदर इंसानस यम सारी चीज तरक कर अद हेकी फितनो निशन बचित अल्लाह ताला मंगो ए पाक परवरदिगार आलमीन अस थो फितनो निश महफूज अस बचो फितनो निशन सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक या नफ्सु इन लम तग़फरी ला तज़्ज़ा